जी नाजरीन, गज़ा में जारी इसराइली जारियत को रोकने के हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बिलाखिर एक 20 नुकाती फार्मूला पेश कर दिया है। यह 20 नुकाती फार्मूला कल एक मुज़ाकराती जो दौर रहा है, इस मुज़ाकराती दौर में न सिर्फ अमरीकी वफ़द जिसकी सरबराही खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे थे, इसी तरह इज़राइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू की भी एक टीम थी और इस मुज़ाकरात में वो शामिल थे। इसके अलावा बताया जाता है कि अरब ममालिक के कई सरबराहान भी और उनके वफूद भी इस मुज़ाकराती अमल में शरीक रहे हैं और ये मुज़ाकराती अमल तकरीबन बताया जाता है कि कामयाब हो गया है और जो 20 नुकाती फार्मूला डोनाल्ड ट्रंप ने खुद अपनी निगरानी में बनाए थे वो इसका हिस्सा बन चुके हैं। और ना सिर्फ इज़राइल ने बल्कि अरब ममालिक में जिसमें सऊदी अरब, मिस्र, कतर, बहरीन, अरब इमिरेट्स, इंडोनेशिया और टर्की भी शामिल हैं, इस मंसूबे की या इन नुकात की हिमायत की है और पाकिस्तान ने भी इस अमन मंसूबे की हिमायत की है। हालांकि बराह रास्त खुद पाकिस्तान इस मुज़ाकराती टीम या मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं था, लेकिन पाकिस्तान ने इस अमन मुआहदे की हिमायत की है। नाज़रीन, हम आपको एक तो ये अमन मुआहदा क्या है, डोनाल्ड ट्रंप के ये 20 नुकाती फार्मूला क्या हैं, वो बताने की कोशिश करेंगे और उसके मुज़म्मरात, उनके मुहर्रिकात और उनके असरात पर भी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा इब्राहिमी मुआहदा के हवाले से भी बातचीत चल रही, चूँकि इस अमन मुआहदे को इब्राहिमी मुआहदे के उसमें पड़ले में डाल दिया गया है कि वो जो इब्राहिमी मुआहदा है वो इससे मज़ीद मुस्तहकम या मजबूत होगा या दूरस होगा। तो हम कोशिश करेंगे कि और इस बात की भी हम आज जानकारी लेने की कोशिश करेंगे कि इस अमन मुआहदे के बेनिफिशरी कौन कौन हैं, बराह रास्त बेनिफिशरी कौन कौन हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं कि ये 20 निकाती फार्मूला जो डोनाल्ड ट्रंप ने पेश किया है वो क्या हैं। हम फर्दन इस पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। 20 निकाती जो फार्मूला है नाजरीन, उसमें सबसे पहला जो नुक्ता है वो है जंग बंदी और फौरी जंग की शिद्दत कम करना। सबसे पहला जो एजेंडा है या सबसे पहला जो नुक्ता है वो फौरी तौर पर जंग बंदी हो या जंग की जो शिद्दत हो कम हो। ये यकीनन बतदरीज होगा, एकदम से इसराइल की फ़ौजें जो है ना वो इनखला नहीं करेंगी और सरेंडर नहीं होंगे, ना ही अम्मास सरेंडर होगा। तो कोशिश ये की जाएगी कि बतदरीज ये जंग ख़त्म हो। अम्मास का असला छोड़ना और मुसल्लह कार्रवाइयाँ रोकना। तो ये जो दूसरा नुक्ता है ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि अम्मास को इस बात का पाबंद करना कि वो फौरी तौर पर जो है ना वो जो कार्रवाइयाँ हैं वो रोक दें और जो मुसल्ला है या उनके पास असला है वो जो है ना वो गैर मुसल्ला हों, और बल्कि ये भी है कि वो यहाँ से बतदरीज जो है ना वो इनखला शुरू करें। जो भी उनकी जो है ना इस नुक्ते का ख़ास जो पहलू है, उसका जो मकसद है या उसके जो मुज़ब्बरात हैं वो ये हैं कि किसी भी तरह अम्मास को गैर मुसल्ला करना, ना सिर्फ फ़लस्तीन की हद तक बल्कि इस पूरे ख़ित्ते में जो अम्मास की जो सियासी, मुआशी और अस्करी क़ुव्वत है उसको कमज़ोर करना है। अब बात आती तीसरा जो नुक्ता है, तमाम इज़राइली यरगमालियों की रिहाई। ये नुक्ता भी बहुत ज़्यादा अहम है, चूँकि इज़राइल की सबसे ज़्यादा यही कोशिश रही, उसका मुतालबा ये रहा कि वो किसी भी तौर पर जो अम्मास के कंट्रोल में उनके यरगमाली हैं वो उनको जो है ना वो छोड़ दें या वो बाजियाब हो जाएं। इस हवाले से भी हालांकि कई मुज़ाकरात हुए थे। आपको याद होगा गुज़श्ता दिनों कतर में इस हवाले से मुज़ाकरात जारी थे और डोनाल्ड ट्रंप की सिफारिश पर ही अम्मास के रहनुमा कतर में थे और ये मुज़ाकरात चल रहे थे, लेकिन इज़राइल ने जो है ना कतर पर हमला किया और कई अम्मास के रहनुमाओं को हलाक किया, जिसके बाद वो जो मुज़ाकरात थे उसमें तहत्तुल पैदा हो गया था और ये कामयाब नहीं हो सके। उसके बाद हमने देखा कि इज़राइल ने अम्मास पर या ख़ास तौर पर गज़ा पर जो है ना अपनी कार्रवाइयों में शिद्दत लाया और बड़ी तादाद में जो है ना उन्होंने कार्रवाइयाँ शुरू की, इमारतों को गिराना, बेदरीग
جو ہے نا وہ اسلحوں کا استعمال، تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اب اس جو مذاکرات ہوئے ہیں، مذاکرات میں جو 20 نکات پیش کیے گئے ہیں، یہ تیسرا جو اہم نکتہ ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی صورت میں عماس کے پاس جو اسرائیلی یرغمالی ہیں ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ چوتھا نکتہ ہے غزہ میں بین الاقوامی نگرانی کا قیام۔ اس سے قبل بھی ہم نے دیکھا تھا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے انہوں نے ایک فارمولہ پیش کیا تھا کہ جب مذاکرات ہوں گے، اور خاص طور پر جب اقوام متحدہ میں ان کی اسپیچ تھی، اور اقوام متحدہ میں جب یہ دیکھا کہ کئی ممالک نے فلسطین کی حمایت شروع کی اور ایک ریاست کے حوالے سے فلسطین کو تسلیم کرنا شروع کیا، تو امریکہ نے ایک نئی بات چھیڑ دی کہ کسی بھی صورت میں جو ہے نا عرب ممالک، خاص طور پر انہوں نے کہا تھا کہ عرب ممالک یا مسلم کنٹریز کی فوج جو ہے نا وہ غزہ کی نگرانی کرے گی اور عماس کی جگہ وہ لے گی، تاکہ کل غزہ کی تعمیر نو کے حوالے سے وہاں کام ہو، وہ جو اس فوج کی نگرانی میں ہو۔ یہ فوج جو ہے نا تمام مسلم ممالک کا مشترکہ ایک فوج ہوگا۔ ابھی بھی یہ نقطہ شامل کیا گیا ہے ان 20 نکاتی مذاکراتی عمل میں، یہ نقطہ شامل ہے جو چوتھا نقطہ ہے۔ اسی طرح اسرائیل کی غزہ سے مرلہ وار فوجی واپسی، جو میں نے پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ اسرائیل یقیناً یکمشت تو نہیں جائے گا کہ مرلہ وار وہ وہاں سے اس کی واپسی ہوگی۔ نمبر 6 چھٹا ہے غزہ میں حفاظتی زون کی تنصیب۔ تو اسی طرح والے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل کو یہ موقع دیا جائے گا کہ چونکہ وہ یہاں سے انخلا تو کرے، لیکن وہاں پر اس کے انتظامی یونٹس قائم ہوں، جگہ جگہ اس کی چوکیاں ہوں، اور اس طرح کی چیزیں بھی اس 20 نکاتی فارمولے میں شامل ہے۔ 7واں نقطہ ہے عماس کی سیاسی اتھارٹی کو محدود کرنا، جو میں نے پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ عماس کو محدود کرنا ہے، اس کی سیاسی، معاشی، عسکری جو بھی صلاحیت ہے اس کو وہ بتدریج ختم کرنا ہے، وہ اس میں شامل ہے۔ اسی طرح 8واں جو نقطہ ہے فلسطینی اتھارٹی کو غزہ میں حکمرانی سے روکنا۔ یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے۔ یہ کیسے پاسبل ہے کہ غزہ کے کنٹرول کو فی الوقت جو ہے نا وہ فلسطینی اتھارٹی سے دور رہنا، حالانکہ تمام ممالک نے فلسطینی ریاست کے قیام کی منظوری دی، جو 2 ریاستی فارمولہ ہے جو صدیوں سے چل رہا ہے، جو پوری مہذب دنیا اس بات کی جو ہے نا وہ گواہ ہے کہ تمام دنیا یہ کہتی رہی ہے کہ 2 ریاستی فارمولہ اس خطے میں امن کی جو ہے نا وہ گارنٹی ہے، لیکن اسرائیل چونکہ اس سے غافل رہا ہے یا وہ ہمیشہ اس کا منکر رہا ہے، جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس خطے میں مزید کشیدگی بڑھ گئی تھی، اور اسی طرح غزہ میں یہ کارروائیاں جو ہے نا وہ اسرائیل نے کی تھی۔ اب اس بات پہ جو ہے نا آ گئے کہ فلسطینی اتھارٹی کا مکمل کنٹرول غزہ پہ نہیں ہوگا، تو یہ خود ایک کنفیوژن ہے کہ کس طرح کا، کس کا کنٹرول ہوگا۔ نہ اسرائیل کو بھی پیچھے دھکیلا جا رہا ہے، اور ایک اسلامی کنٹریز کی فوج کو کی وہاں نگرانی ہوگی، لیکن فلسطین اتھارٹی جو سب کہہ رہے ہیں کہ فلسطین اتھارٹی، فلسطین ریاست، سب اس کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن یہاں پر اس فارمولے میں فلسطینی اتھارٹی کو یہ اختیار ہی نہیں دیا جا رہا ہے کہ وہ غزہ کا کنٹرول سنبھالے۔ تو یہ ایک متنازع ہے۔ اب آگے اس کے کیا محرکات ہوں گے، کیا اس کے اثرات ہوں گے، وہ ہم دیکھیں گے۔ جو 9واں نقطہ ہے علاقائی ممالک کے درمیان امن معاہدے کا فروغ۔ اس میں وہی باتیں آ رہی ہیں، خاص طور پر جو ابراہیمی معاہدہ، ہم تھوڑا سا میں آگے جا کے ذکر کریں گے کہ ابراہیمی معاہدہ کیا ہے، اور علاقائی جو ممالک ہیں ان کے درمیان جو ہے نا وہ امن معاہدہ ہو، اور امن معاہدے کے ساتھ سیاسی رابطے، سفارتی رابطے، اور اس طرح جو ہے نا وہ معاشی ترقی کے پروگرامز، وہ تمام چیزیں وہ اس ابراہیمی معاہدے میں شامل ہیں، اس پہ جا کے ہم آگے بات کریں گے۔ ایران کے خطے میں مداخلت کے خلاف سخت رویہ، یہ 10واں نقطہ ہے اس کا، اور اس حوالے سے ہم ضرور کہیں گے کہ اس معاہدے میں یہ بھرپور کوشش کی گئی ہے کہ ایران کو کسی طریقے سے اس کو روکنا، اور ایران کی کارروائیوں کو روکنا، ایران کو تنہا کرنا، یہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس معاہدے کا ایک حصہ ہے، جس کو 10ویں جو ہے نا نقطے میں یہ چیز شامل ہے۔ آگے بڑھیں گے۔ 11واں نقطہ ہے صہیونی ریاست کی سلامتی کا عملی تحفظ، مطلب جو اسرائیل ہے اس کی ضمانتی گارنٹی اس میں دی گئی ہے
کہ وہ جو اسرائیل ہوگا وہ سب جو ممالک جو بھی اس امن معاہدے کو تسلیم کریں گے وہ اسرائیل کی ضمانتی کی گارنٹی دیں گے۔ 12واں نقطہ ہے غزہ میں دوبارہ عسکری خطرہ پیدا نہ ہونے کی ضمانت۔ تو غزہ میں دوبارہ عسکری خطرہ یقیناً یہ اسرائیل سے نہیں ہے، بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ غزہ میں جو عسکری خطرہ ہے وہ حماس سے ہے، وہ اسی سے یہ جو نقطہ شامل کیا گیا ہے اس کا پہلو یہی ہے۔ 13واں جو نقطہ ہے اقتصادی بحالی اور ترقی کے اقدامات، جو پہلے ہی میں نے ذکر کیا تھا کہ جب امن فوج ہوگی، جو نگران جو بھی ہوگا وہ باقاعدہ غزہ کی بحالی کے لیے وہ یہاں کام کرے گی، جو بھی ترقیاتی جو اقدامات ہوں گے وہ اس میں شامل کیے جائیں گے۔ 14واں نقطہ ہے تعلیمی اور صحت کے شعبوں میں تعاون بڑھانا۔ یہ شاید یہ جو نقطہ ہے وہ تمام ممالک کے درمیان اس کو شامل کیا گیا، جس میں جب جو ابراہیمی معاہدہ ہوگا اس میں یہ خطے کے جو عرب ممالک ہیں اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات ہوں گے، اور اس میں تعلیمی اور ثقافتی جو ہے نا بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی، صحت کے حوالے سے بھی وہ تعاون بڑھائیں گے۔ 15واں نقطہ ہے سرمایہ کاری اور تجارتی تعلقات کی بحالی۔ اسی طرح 16واں نقطہ ہے ثقافتی اور انسانی رابطوں کی قراردادیں۔ 17واں نقطہ ہے خطے میں استحکام کے لیے سیاسی مذاکرات کا تسلسل۔ اسی طرح 8واں نقطہ ہے غزہ کے اندرونی سیاسی مسائل کی حل میں مدد، سلامتی فورسز کی تربیت اور مدد۔ اسی طرح 20واں جو نقطہ ہے وہ مسلم عرب ممالک کی ابراہیمی معاہدے میں شمولیت کے امکانات۔ دوستو یہ آخری جو نقطہ ہے مسلم ممالک کی ابراہیمی معاہدے میں شمولیت کے امکانات، میں بار بار ابراہیمی معاہدے کا ذکر کر رہا تھا، تو اس جو 20 نکاتی جو امن فارمولہ ہے، جو معاہدہ ہے، اس میں بھی یہ بات ڈال دی گئی ہے کہ جو عرب کنٹریز ہیں وہ ابراہیمی معاہدے میں وہ کس طرح شامل ہوں گے، وہ اس فارمولے میں بھی بتایا گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے صدارتی انتخابات جیتنے کے بعد جب وہ عرب ممالک اور اسرائیل کے دورے پر تھے تو وہاں پر انہوں نے ایک ابراہیمی معاہدہ کی بات کی تھی، چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ صرف ہم مسلمانوں کے لیے قابل احترام ہے، اسی طرح عیسائیوں کے لیے بھی قابل احترام ہے، اور اسی طرح یہودیوں کے لیے بھی قابل احترام ہے، چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب ابراہیم کے ہی اولاد ہیں، خاص طور پر جو مسلمان ہیں، جو یہودی ہیں یا عیسائی ہیں، یا ان کو ابراہیمی مذاہب بھی کہا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو ایک مذہبی شکل دینے کی کوشش کی ہے، اور اسی طرح اس کو ایک ابراہیمی معاہدہ، مطلب یہ کہا جائے کہ چونکہ اسرائیلی بھی ابراہیم علیہ السلام کے اولاد ہیں، عیسائی بھی ابراہیم علیہ السلام کے اولاد ہیں، اور مسلمان بھی ابراہیم علیہ السلام کے اولاد ہیں، تو اسی طرح ان کو متحد ہونا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے۔ تو یہ فارمولہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پیش کیا تھا، اور جس کے بعد ہم نے دیکھا تھا خاص طور پر اس میں مصر تھا، بحرین تھا، اور قطر بھی اس حوالے سے شامل تھا، اور عرب اماراتس اس معاہدہ کا حصہ بن گئے تھے، اور انہوں نے اسرائیل کے ساتھ جو ہے نا مذاکراتی عمل شروع کیے تھے، اور تعلقات بھی بڑھانے کے حوالے سے جو ہے نا وہ بات چیت ان کے ساتھ چل رہی تھی، سفارتی تعلقات بھی قائم کیے جا رہے تھے۔ سعودی عرب اس حوالے سے شمولیت کے لیے آمادہ تھا، لیکن سعودی عرب اس حوالے سے اس کی بات چیت چل رہی تھی، جب ہم نے دیکھا کہ قطر کے ساتھ جو ہے نا قطر میں جو حملہ ہوا اسرائیل کا، اس کے بعد سخت موقف اسرائیل کے حوالے سے آیا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ معاملہ ذرا رک گیا۔ اب جو غزہ کی جو جنگ بندی ہے اس کے خاتمے کے حوالے سے جو کل اہم مذاکرات ہوئے تھے، اس مذاکرات میں ڈونلڈ ٹرمپ نے جو 20 نکاتی فارمولہ پیش کیا تھا، اس فارمولے میں آخری جو 20واں نقطہ ہے وہ یہی ابراہیمی معاہدہ ہے، اور یہ تمام جو عمل ہے، یہ تمام جو پروسیس ہے، اس کا پورا نچوڑ ہم جا کے دیکھیں گے وہ ابراہیمی معاہدے میں جا کر اس کا وہ منقسم ہوگا، یا اسی میں جا کے جو ہے نا وہ شامل ہوگا۔ تو یہ آخری جو ہے نا ہم سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کوشش کی تھی، اب جا کے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا فارمولہ کیا تھا، اور اسرائیل کو یہ فری ہینڈ دے دیا گیا تھا کہ وہ پہلے غزہ کو تباہ و برباد کرے، نیست و نابود کرے، 70,000 سے زائد لوگوں کو بے دردی سے مارے، مطلب میزائل حملہ کرے، راکٹ لانچر مارے، فائرنگ کرے، لوگوں کو بے گھر کرے،
भूख से बच्चों को, दूध की कमी से बच्चों को मारे, वो तमाम जो है ना उनको इजाज़त इजराइल को दे दिया गया था, क्योंकि उसके बाद अमेरिका को पता था उसने क्या करना है। इन अरब ममालिक के सरबराहान को, जो फौरी तौर पर अमेरिका के कहने पर जो है ना वो झुकते हैं और पहुंच जाते हैं और उसका कहना मानते हैं, उनको फौरी तौर पर बुलाया जाए, फिर जाके जो है ना वो एक ठंडी सांस लिया जाए और फिर जाके एक मुआहदा किया जाए, जो हमने देखा ये हुआ। आखिर में नाज़रीन, हम बात करेंगे, जो पहले ही मैंने कह दिया था, कि ये मुज़ाकराती जो अमल हुआ है गज़ा की जंगबंदी के हवाले से, इसका बेनिफिशरी कौन है। मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं, सब जानते हैं कि इसका सबसे बड़ा जो बेनिफिशरी है वो ख़ुद इज़राइल है और अमेरिका है। क्योंकि अमेरिका का तो, इज़राइल हम समझते हैं कि एक बच्चा है, उसका छोटा बच्चा है, तो उसकी हिफाजत अमेरिका की ज़िम्मेदारी है। कौन अपने बच्चे को जो है ना वो फ्री हैंड नहीं देता, कौन अपने बच्चे की हिफाजत नहीं करता। तो यकीनन अमेरिका की यही कोशिश होगी कि किसी भी तौर पर इज़राइल की हिफाजत करे और उसकी तरक्की और तामीर में कोई भी जो भी रुकावटें हैं उसको नेस्त नाबूद कर, उसको ख़त्म करे। तो यही वो कोशिशें हैं कि अमेरिका बहुत ज़्यादा इस हवाले से इंटरेस्ट लेता है, और उसने तमाम मुस्लिम ममालिक और ख़ास तौर पर अरब कंट्रीज़ हैं उनको बुलाया और एक मुज़ाकराती अमल किया। तो बहरहाल इसका सबसे बड़ा जो बेनिफिशरी इज़राइल है। इज़राइल का इस खित्ते में असर व सूख बढ़ जाएगा। इज़राइल को शय मिलेगा, उसकी हौसला अफजाई होगी कि कल वो किसी भी मुल्क पर अगर इस तरह हमलावर हो जाए, तो हम ये मत भूलें कि आज गज़ा के साथ उन्होंने किया, ईरान के साथ किया, कतर पर हमला करके अपनी जो है ना वो बरतरी साबित की। लेकिन बाकी जो ममालिक हैं, चाहे वो पाकिस्तान ही क्यों ना हो, चूँकि पाकिस्तान उसके लिए सबसे बड़ा थ्रेट है पाकिस्तान, और पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान के पास जो एटमी सलाहियतें हैं, वो इज़राइल के लिए सबसे बड़ा थ्रेट हैं। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान को भी इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। लेकिन चूँकि पाकिस्तान ने इस पूरे खित्ते की जो बदलती सूरत हाल है, जब तमाम अरब कंट्रीज़ ने इस मुआहदे की हिमायत की है, यहाँ तक कि तुर्की ने भी की है और इंडोनेशिया ने भी की है, तो यकीनन पाकिस्तान ने भी की होगी। और इसी तरह हम समझते हैं कि ये मामला आगे बढ़ा है। तो इजाज़त दीजिए, अकरम बलोच को किसी और जो है ना वीडियो के साथ आपके सामने पेश हो जाएंगे। शुक्रिया।